بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دبئی میں آر ٹی اے والوں نے اعلان کیا ہے, ان کا کہنا ہے کہ اب جتنی بھی میٹرو ٹرین اور ٹرین سینٹر ہیں جہاں پہ لوگ جا کے ٹکٹس وغیرہ لیتے ہیں, انتظار کرتے ہیں ٹرین کا, اب 30 منٹ سے زیادہ آپ کو انتظار نہیں کرنا پڑے گا, اس سے پہلے پہلے ٹرین آ جائے کرے گی. اور انہوں نے ایک خفیہ ایسی ٹیکنالوجی لگائی دی ہے تمام اسٹیشنوں میں, تاکہ یہ ٹیکنالوجی ہے رش کو کم کرنے کے لیے مدد کرے گی لوگوں کی. تو اس رش کو ختم کرنے کے لیے ایک خفیہ ٹیکنالوجی لگائی ہے جو بڑی زبردست کامیاب ہے, وہ 1 سے 2 دن میں آپ لانچ کر دی جائے گی. تو بہر یہ اپڈیٹس تھی, میں نے کہا آپ سے شیئر کروں, اللہ تعالیٰ خیر کرے. اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہم سب کو اللہ تعالیٰ تمام پریشانی تکلیفوں سے بچا کے رکھے اور اپنا خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.